आदाब दोस्तों, मैं हूं एम.ए. वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। बहुत दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। ऐसे में हमने देखा है कि शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ़ इलाक़े जात में भिखारियों का अज़दहाम उमड़ पड़ा है। मसरूफ़ तरीन सड़कों पर जब भी सिग्नल लाल बत्ती पड़ जाती है तो कतार में खड़ी कारों और मोटरसाइकिलों पर ये भिखारी टूट पड़ते हैं और उनसे भीख मांगते हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक में एक तो खलल पैदा होता है और साथ ही साथ ये भिखारी हादसात का मौजिब बनते हैं। ताहम शहर हैदराबाद में कई साल क़ब्ल BRS हुकूमत ने, जब वो TRS पार्टी थी, ने एक कार्रवाई करते हुए भिखारियों की बाज़ाबात कारी के लिए उन्हें जेल भेजना शुरू किया था। ताहम उसका सिलसिला थम गया है। ऐसे में आप जब घर से निकलते हैं तो किसी भी सड़क पर आप देख लीजिए कि भिखारी आपको जगह जगह नज़र आ जाएंगे। अब लोग इन भिखारियों को देखते हुए कहने लगे हैं कि शहर हैदराबाद अब नवाबों का नहीं बल्कि भिखारियों का शहर बनकर रह गया है। ताहम ये तो थी वो बात जो भिखारी अपने लिए भीख मांगते हुए अल्लाह का वास्ता देकर भीख मांग रहे थे, जो एक नाकाबिले माफ़ी अमल है। दूसरी जानिब कुत्तों ने शहर हैदराबाद के अलावा तेलंगाना के मुख्तलिफ़ अज़ला में हलचल मचा रखी है। कुत्तों के काटने के वाक़यात रोज़ाना बढ़ते जा रहे हैं। अंबरपेट के वाक़े को आप ले लीजिए। अंबरपेट में पेश आए वाक़े में एक कुत्ते ने 4 साला लड़के पर हमला करते हुए उसे शदीद तौर पर ज़ख्मी कर दिया, जिसके बाद ये लड़का जाँबर ना हो सका। हुकूमत ख्वाब गफलत के मज़े लूटती रही। दूसरी जानिब बल्दिया अज़ीम तर हैदराबाद ख्वाब खरगोश के मज़े लेती दिखाई दी। ताहम हाई कोर्ट ने अज़ ख़ुद कार्रवाई करते हुए इस मामले की सुनवाई शुरू कर दी है। ताहम अगली समाअत 16 मार्च को रखी गई है। लेकिन ये जो वाक़यात पेश आए हैं, इसमें लापरवाही किसकी थी और लापरवाही किसकी रही है, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की एक ख़ास रिपोर्ट। शहर हैदराबाद की मुख्तलिफ़ मसरूफ़ तरीन सड़कों और चौराहों पर जहाँ लोगों की खासी आमोद-रफ़्त होती है, वहाँ पर हमें खासी तादाद में भिखारी नज़र आ जाते हैं। माजी में तेलंगाना हुकूमत ने भिखारियों की बाज़ाबात कारी के लिए उन्हें पकड़ पकड़ कर जेल मुंतकिल किया था, जिसके बाद हैदराबाद की सड़कों पर ट्रैफिक तो दिखाई देती थी, लेकिन भिखमंगे सड़कों से गायब हो गए थे। ताहम अब हाल ये है कि लोग शहर हैदराबाद को भिखारियों का शहर कहने पर मजबूर हो गए हैं। अगर हम भिखारियों का जायज़ा लेंगे तो हमें उनकी कई अक़साम नज़र आएंगी। उनमें कुछ तो ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर हट्टे कट्टे होते हैं और अपना हुलिया कुछ इस तरह बना लेते हैं कि उन्हें देखने के बाद ऐसा लगता है कि यही वो शख्स है जिसे दुनिया का सबसे मज़लूम शख्स कहा जाता है। जैसे ही किसी सड़क पर लाल बत्ती जल जाती है तो मासूम बच्चे और लड़कियां कतार में खड़ी गाड़ियों के शीशों को ज़ोर ज़ोर से बजाते हैं ताकि अंदर बैठे हजरात उन्हें कुछ भीख दे दें। दरअसल भिखारी का लफ्ज़ सुनते ही हमारे जहन में एक ही तस्वीर बनती है कि इंसानों से मांगने वाला। एक वक्त था जब ज़रूरतमंद और माजूर लोग भीख मांगते थे, जो किसी काम के काबिल ना होते थे, लेकिन आजकल तो ये एक कारोबार बन गया है। मोदी हुकूमत के 8 साला दौरे हुकूमत में असली ज़रूरतमंदों, गरीबों और कारोबारियों के दरमियान फ़र्क करना भी मुश्किल हो गया है। शहरी आबादी ख़त ग़ुरबत की सतह से नीचे आ गई है। लोग माशी तौर पर बदहाल हो गए हैं। वहीं दूसरी जानिब भिखारी हजरात शौकिया और मजबूरन भीख मांगने पर मजबूर हो गए हैं। इन दिनों हैदराबाद में नकली भिखारियों की तादाद बढ़ गई है और साथ ही गांजा और वाइटनर इस्तेमाल करने वाले बदहाल लोग भी ट्रैफिक सिग्नल्स पर नमूदार होने लगे हैं, जिनमें ख़वातीन की तादाद भी कुछ कम नहीं। भिखारी के लफ्ज़ और करतब से तो हम सभी वाकिफ़ हैं। भिखारी क्या होता है ये भी हम जानते हैं। कई अफराद और दानिश्वरों का कहना है कि भिखारियों को मुनज़्ज़म तरीक़े से शरपसंद अफराद भीख मांगने पर मजबूर करते हैं और इस अमल में पुलिस का रोल भी मशकूक बताया जाता है। गदागिरी, जिसे इल्म मईशत में माशी लानत का नाम दिया गया है, हैदराबाद शहर में इफ़रात और तवातीर के साथ
ایک پیشہ اختیار کر گئی ہے۔ اس پیشے میں لوگ جس بے غیرتی اور بے شرمی سے شامل ہوتے جا رہے ہیں، اس کا ثبوت حیدرآباد کی مصروف ترین سڑکیں ہیں۔ گداگری کو سادہ الفاظ میں بیان کیا جائے تو اپنی ناداری اور مفلسی کو عیاں کر کے اللہ، بھگوان اور انسانیت کے نام پر بھیک مانگنا ہے۔ یہ عمل ایک گھٹیا عاقلانہ معیار ہے جس میں بھکاری اخلاقی اقدار کو سمجھنے سے قاصر اور قانونی نظم و ضبط کو اپنانے میں اپاہج نظر آتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بھک منگے تندرست افزا اور معتدل ذہنی صحت سے مالا مال ہونے کے باوجود بھی معصوم عوام کو دل پگھلا دینے والی من گھڑت اور جھوٹی رودات سنا کر شہریوں کی جیبیں ہلکی کر کے روزانہ ہزاروں روپے ہڑپ لیتے ہیں۔ ان بھکاریوں کے بھیک مانگنے کی نت نئے طریقوں کی ایجاد دن بدن عروج پر ہے۔ مثلاً آوازیں نکالنا، مہلک بیماری کا شکار بتلانا، بال بچوں کا واسطہ دینا، بے بنیاد دعائیں دینا، مصنوعی معذوری کا ڈھونگ رچانا، جعلی دوائیوں اور ٹیسٹوں کی رسیدیں دکھانا، کمسن بچوں کے جسموں پر زخموں کے مصنوعی داغ دکھانا، غربت و افلاس کی رٹی رٹائی کہانیاں سنانا اور یہاں تک کہ خدموں میں گر کر اپنے ایمان اور اخلاقیات اور انا کا خون کر دینا۔ اگر بھیک نہ ملے تو چراغ پا ہو جانا، یہ سب علامات آپ نے ضرور دیکھے ہوں گے۔ آج کل زیادہ سے زیادہ لوگ اس دھندے میں وارد ہونے لگے ہیں۔ ایسے حالات میں بے حسی معاشرے میں بڑھنے لگی ہے۔ غیریت و حمیت جیسے ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ اگرچہ انہیں بھیک نہ ملے تو محنت کے بجائے وہ چھوٹی موٹی وارداتوں میں ملوث ہو جاتے ہیں اور کئی منظم گروہ معذور بچوں اور اغوا شدہ لڑکیوں سے جبراً بھیک منگواتے ہیں۔ آپ کو میں یہاں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ اللہ کے نام پر بھیک مانگنے والا ملعون ہے اور بھکاری اپنے لیے آتش دوزخ طلب کرتا ہے۔ گداگری کو ہم سب مل کر ہی ختم کر سکتے ہیں، کیونکہ ترس کھا کر بھیک دینے سے گداگری ختم نہیں ہوتی بلکہ اس کو فروغ ملتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پاک کمائی وہ ہے جس میں دھوکہ نہ ہو اور اپنے ہاتھ کی کمائی ہو۔ یہاں حکومت کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ایسے بھکاریوں کو پکڑ کر جیل بھیجا جائے اور ان کی بازآباد کاری کو یقینی بنایا جائے۔ وہیں عوام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ٹریفک سگنلز پر بھیک نہ دیں، تبھی ان بھکاریوں کے رویے میں تبدیلی آئے گی اور وہ محنت کی جانب راغب ہوں گے، ورنہ ہم سب یہ شعر دہراتے رہ جائیں گے۔ میں تیرے در کا بھکاری تو میرے در کا فقیر، میں تیرے در کا بھکاری تو میرے در کا فقیر، آدمی اس دور میں خوددار ہو سکتا نہیں۔ آج کل ریاست تلنگانہ کے علاوہ شہر حیدرآباد میں کتوں پر نہ ختم ہونے والی بحث چھڑ گئی ہے۔ ایسا اس لیے ہے کہ ریاست کے مختلف علاقوں میں آوارہ کتوں نے ہلچل مچا دی ہے۔ اب آپ کو میں یہاں یہی کہنا چاہوں گا کہ جب تک اس دنیا میں کتے موجود ہیں اور بھونکنے پر مصر ہیں، سمجھ لیجئے کہ ہم خبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھے ہیں۔ پچھلے دنوں کئی واقعات ایسے رونما ہوئے جن میں کتوں نے معصوم بچوں کو نشانہ بناتے ہوئے انہیں زخمی کر دیا، اور پھر کتوں کا عتاب آج بھی جاری ہے۔ آپ شہر کے کسی بھی محلے میں چلے جائیے، کتے بڑے آرام سے پھرتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے۔ کومپلی علاقے میں پیش آئے واقعے کے بعد شہر حیدرآباد کی عوام راتوں میں گھر سے باہر نکلنے کے لیے گھبرانے لگی تھی، جہاں آوارہ کتوں نے دہشت مچا دی تھی۔ نہ صرف پیدل چلنے والوں کو بلکہ گاڑیوں اور دیگر سواریوں پر کتوں نے حملے شروع کر دیے تھے۔ قطب اللہ پور کومپلی میں کتوں کے ایک جھنڈ نے سواریوں کا پیچھا کرتے ہوئے ان پر حملے کی کوشش کی، جن کی زد میں آنے والے 6 افراد شدید طور پر زخمی ہو گئے تھے۔ شہر حیدرآباد کے امبر پیٹ علاقے میں پیش آئے واقعے نے شہریوں کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا تھا، جہاں کتوں کے حملے میں ایک 4 سالہ لڑکا ہلاک ہو گیا تھا۔ عدالت نے اس واقعے پر از خود کارروائی کرنے کا اعلان کیا اور کتوں کے وحشیانہ حملے کو انتہائی افسوسناک بتایا۔ کورٹ نے اس واقعے پر ناراضگی ظاہر کرتے ہوئے بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے عہدیداروں کو پھٹکار لگائی، جس کے بعد کیس کی مزید سماعت 16 مارچ تک ملتوی کر دی گئی۔ تاہم آئے دن کتے کسی نہ کسی جگہ کسی نہ کسی پر حملہ کرتے جا رہے ہیں۔ ایسے میں بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے فرائض کی انجام دہی میں اور شہریوں کے علاوہ دیہاتوں میں آوارہ کتوں کی نسل کو ختم کریں، ورنہ یہ شعر کہتے رہیں کہ ہم نے دیکھے ہیں وہ حیدرآباد کے نرالے کتے، ہم نے دیکھے ہیں وہ حیدرآباد کے نرالے کتے، بھونکنے والے نہیں کاٹنے والے کتے۔
اب یہاں انگریزی میں ایک مثال مشہور ہے کہ بھونکتے ہوئے کتے کاٹا نہیں کرتے، یہ وجہ صحیح ہے، لیکن کون جانتا ہے کہ ایک بھونکتا ہوا کتا کب بھونکنا بند کر دے اور کاٹنا شروع کر دے، کہا نہیں جا سکتا۔